गुड इवनिंग साथियों। अभी अभी रिस्पेक्टेड हाजी अरशद भाई की अल शिफा लिबास हब चिकानी पर आना हुआ। हाजी जी के साथ बहुत सारे तारीखी और करंट इश्यूज़ पर चर्चा हो रही थी, तो जाने अनजाने में मुझे मेरे पुराने दौर का दिल्ली यूनिवर्सिटी के एक इंटरव्यू की कहानी साथियों याद आ गई। साथियों, चूँकि मेरा तालीमी बैकग्राउंड जामिया मिलिया इस्लामिया से जुड़ा रहा था, तो पैनल के एक एक्सपर्ट ने दिल्ली यूनिवर्सिटी के उस इंटरव्यू में साथियों मुझसे जो सवाल पूछा वो जुमले का एक सवाल था, और उनका सवाल साथियों इस तरह से था कि जैसे उन्होंने उस ज़माने के जो अजीम तरीन जो तालीमी इदारे थे या दुनिया जहान में जो बहुत फेमस इदारे थे, उनमें देवबंद, अलीगढ़ यानी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी और जामिया मिलिया इस्लामिया को एक जुमले में इस तरह से पेश किया कि देवबंद बना या देवबंद से जुड़े तो आखिरत बेटर हुई, एएमयू से जुड़े तो फिर दुनिया बेटर हुई, लेकिन जामिया मिलिया इस्लामिया से जुड़े तो न आखिरत बेहतर हुई न दुनिया बेहतर हुई। और उन्होंने ये पूछा कि इस जुमले को डिफ़ाइन कीजिए। साथियों, ये बात सच है कि ये तीनों ही अजीम तरीन जो इदारे हैं, इनकी बनने की, इनके आगे बढ़ने की एक बहुत बड़ा स्ट्रगल था, एक बहुत बड़ी कुर्बानी रही, एक बहुत बड़ा ट्रेडिशन था डेवलपमेंट का। और अगर एक एक करके थोड़ी थोड़ी हम बात करें तो फिर बात कुछ क्लियर भी होगी। साथियों, अगर हम दारुल उलूम देवबंद की बात करें साथियों, तो इसके बनने की जो कहानी थी वो भी हिंदुस्तान में जंग आज़ादी का जो पूरा एक मूवमेंट था, उलेमाओं की जो उसमें कुर्बानी थी, उसी से निकली हुई चीज़ें इसमें हमें दिखती हैं। 1857 के गदर के ज़माने में जिस तरह उलेमाओं ने कुर्बानी दी, उन्हीं में से कुछ नाम जैसे साथियों कासिम ननोतवी और रशीद अहमद गंगोही जैसे जो बहुत महान उलेमा साथियों थे अपने ज़माने के, उन्होंने 1866 के ज़माने में उत्तर प्रदेश के सहारनपुर के इलाके में इस तारीख़ी इदारे की स्थापना की साथियों। और जो वो कुर्बानी उस ज़माने में साथियों इस इदारे की थी वो ये थी कि जंग आज़ादी में इस तहरीक से जुड़े उलेमाओं ने न केवल भाग लिया, बल्कि साथियों जो पाकिस्तान मूवमेंट की तहरीक थी उसका कड़ा विरोध किया, और उस ज़माने में जो राष्ट्रवाद जिसे हम कह सकते हैं उसका सपोर्ट किया। इस रूप में अंग्रेज़ों के बहुत सारे हर्डल्स, उस ज़माने की चूँकि अंग्रेज़ रिजीम थी, इंडिया पर उनका शासन था, तो उनके बहुत सारे सैंक्शंस, उनके बहुत सारी जो साथियों विरोध था वो इस इदारे को झेलना पड़ा, इससे जुड़े लोगों को वो फेस करने पड़े। लेकिन साथियों इस बिलीव के साथ कि दुनिया नहीं या दुनिया न सही आखिरत तो बेटर होगी, वो लोग आगे बढ़ते रहे। साथियों, इसी तरह से अगर हम अलीगढ़ तहरीक की बात करें, अलीगढ़ यानी एएमयू की बात करें, तो इसकी स्थापना 1875 के ज़माने में सर सैयद अहमद खां द्वारा की गई थी। एंग्लो मोहम्मडन ओरिएंटल कॉलेज, बाद में 1920 के ज़माने में साथियों ये यूनिवर्सिटी बनी। एक और बड़ी कॉमन चीज़ है साथियों कि अगर हम रशीद अहमद गंगोही की बात करें, सर सैयद अहमद खां की बात करें, तो ये दोनों ही साथियों अपने ज़माने का अजीम तरीन इदारा जो दिल्ली में साथियों अजमेरी गेट पर 1792 के ज़माने में डेक्कन के बहुत बड़े मुग़ल सूबेदार, बल्कि मुग़ल जो नोबल था गाज़ीउद्दीन फर्स्ट, उन्होंने साथियों दिल्ली मदरसा के रूप में जिसकी स्थापना की थी, ये दोनों ही उसके एलुमनाई थे। बाद में साथियों यही इदारा दिल्ली कॉलेज कहलाया, यही इदारा साथियों एंग्लो अरेबिक यानी
کالج کہلایا ساتھیوں. حالانکہ بعد میں جب انگریزوں نے اس بلڈنگ کو نیست نابود کر دیا تو پھر دلی میں ہی کشمیری گیٹ پر ساتھیوں شفٹنگ اس کی ہوئی. حالانکہ جب آزادی کے بعد ساتھیوں جس طرح سے اس ادارے کا کنٹریبیوشن رہا تو پھر اسی کو دھیان میں رکھ کر گورنمنٹ آف انڈیا نے پھر آج کا جو ذاکر حسین کالج ہے ساتھیوں، جو دہلی یونیورسٹی کے نارتھ کیمپس کا مشہور کالج ہے، پھر اس کے روپ میں اس کا ٹرانسفارمیشن ہوا. تو یہ دونوں لوگ اسی کے الومنائی تھے. ساتھیوں، علی گڑھ موومنٹ کے لیے یا علی گڑھ سے جڑی تحریک کے لیے کہا جاتا ہے کہ اس کی استھاپنا کا بنیادی مقصد ہی دنیا کی ماڈرن اور سائنٹیفک ایجوکیشن تھا. بھلے ہی ساتھیوں دینیات کی تعلیم نہیں تھی، اور چونکہ اس ادارے کی استھاپنا خود انگریزوں نے اپنی سرپرستی میں کی تھی اور جس کا ماڈل کیمبرج اور آکسفورڈ تھا، تو پھر اس کے لیے یہ کہاوت تھی، یہ روایت تھی کہ آخرت نہیں صحیح دنیا تو بہتر ہوگی. یہ علی گڑھ کے لیے ساتھیوں جملہ تھا عام لوگوں میں. لیکن ساتھیوں اسی سیریز میں یدی جامعہ ملیہ اسلامیہ کی بات کریں تو اس کی استھاپنا 1920 کے زمانے میں گاندھی جی کا جو سودیشی کا موومنٹ تھا، انگریزوں کے خلاف ورزی کا جو موومنٹ تھا، اس زمانے میں اسٹارٹنگ میں علی گڑھ میں ہوئی. 1925 کے زمانے میں ساتھیوں دلی کے کرول باغ میں بہت سارے میواتی گاؤں کو اجاڑ کر کے ریپلیس کر کے وہاں اس کی شفٹنگ ہوتی ہے. پھر 1935-37 کے زمانے میں پھر وہ اوکھلا کے علاقے میں جہاں آج وہ ساتھیوں استھاپت ہے وہاں اس کی استھاپنا ہوتی ہے. اور ساتھیوں اس ادارے کی استھاپنا میں جن لوگوں کی قربانیاں رہی وہ جنگ آزادی کی عظیم ترین شخصیات میں اگر شامل کریں تو ساتھیوں محمد علی جوہر، حکیم اجمل خان، ساتھیوں خود سوئم مہاتما گاندھی اس میں شامل تھے، مولانا ابوالکلام آزاد شامل تھے ساتھیوں. اور پھر اور بات کریں ساتھیوں تو ڈاکٹر ذاکر حسین شامل تھے، اور بہت سارا اس زمانے کے عظیم ترین لوگ اس میں شامل رہے. چونکہ یہ انگریزوں کے خلاف یا اس زمانے کی سطح کے خلاف استھاپت ہوا تھا تو پھر اسٹارٹنگ سے ہی ساتھیوں اس ادارے کو انگریزوں کی بہت ساری پابندیاں، انگریزوں کے دوارا استھاپت بہت سارے ہرڈلز اور بلکہ ساتھیوں اس کو کرش کرنے کے جتنے پریاس ہو سکتے ہیں وہ سب اس ادارے نے جھیلے تھے. تو پھر اس ادارے کے لیے یہ ٹریڈیشن یا یہ روایت یا کہاوت شروع ہوئی کہ ایسا ادارہ جس میں نہ دنیا تھی نہ آخرت کی بہتری تھی، ایسا ادارہ تھا یہ جامعہ ملیہ اسلامیہ. ساتھیوں اس زمانے کے ان جنگ آزادی کی مہان وبھوتیوں کی یہ قربانی تھی کہ جب ان کی سیلریز کو روک دیا گیا تو فاقہ کشی کی زندگی میں بنا سیلریز کے زمانے میں بھی انہوں نے اپنے اسٹوڈنٹس کے ساتھ جو ٹیچنگ کے جو ٹاپ معیار ہو سکتے تھے، جو قربانیاں ہو سکتی تھی وہ انہوں نے دی. اور شاید اسی کا یہ امپیکٹ رہا، اسی کا یہ پرینام رہا کہ آج کے زمانے میں ایک بہترین ادارہ ہے. اور اگر گورنمنٹ کی ریٹنگز کی بات کریں، NIRF جو HRD منسٹری کی اپنی ریٹنگ ہے تو یہ دیش کے ٹاپ 2 یا ٹاپ 5 اداروں میں شامل ہیں. حالانکہ ساتھیوں چاہے ہم لوگ دیوبند کی بات کر لیں، چاہے ہم AMU کی بات کر لیں، چاہے جامعہ ملیہ کی بات کر لیں، یہ ٹاپ ترین ادارے ہیں. لیکن جو اسٹرگل ہیں ساتھیوں ان کے اپنے الگ الگ فیزیں جنہوں نے جھیلے ہیں. اور اگر ساتھیوں پارٹیشن کے پہلے کے زمانے میں جامعہ کے اسٹرگل کی بات کریں تو بہت تاریخی تھا، کیونکہ جامعہ جن حالاتوں میں ساتھیوں آگے بڑھا اس کا زندہ رہنا ہی ایک بہت بڑا کوشچن تھا. تو ساتھیوں میرے سے وہ پوچھا گیا جو سوال تھا جملے میں، اس کا جواب یہ ہے کہ یہ تینوں ادارے بہت یونیک ادارے تھے. ان کے کنٹریبیوشنز بہت یونیک ہیں. حالانکہ یہ ورلڈ کلاس ادارے ہیں اس زمانے کے، لیکن ان کی ہسٹری سے جو جڑی تاریخ یعنی ان کی تاریخ کو اگر ہم تو ٹٹولیں تو بہت عظیم، بہت مہان لوگ اس سے جڑے رہے.